जनाब, दिल की धड़कनें संभाल लीजिए क्योंकि मैं लेकर आ चुकी हूँ 3 एपिसोड। दरेश कम राइटर्स मरवा मिर्ज़ा। तो आज की एपिसोड कुछ ख़ास कह लेना चाहिए क्योंकि बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। और प्लीज़ सैडनेस देख के नावल पढ़ना छोड़ मत दीजिए क्योंकि ये बस 3-4 एपिसोड तक है। क्योंकि जब माज़ी स्टार्ट हो गया तो वो बहुत ज़्यादा कलरफुल है। उसके बाद जब स्टोरी मज़ीद आगे चलेगी तो बहुत कुछ होने वाला है। तो जल्दी से चलते हैं किसकी तरफ। लेट्स स्टार्ट। तू ची कर या चूं कर जमशेद, शादी तो तेरी सलवा से होगी। खबरदार अगर वहाँ किसी मनहूस मेम के हत्थे लगा। करोड़ों की ज़मीन है सलवा के नाम, बेवकूफ़। सब पता करवा लिया है। रिजवान बा की वसीयत के मुताबिक वो ज़मीन सिर्फ उसी को मिलेगी जिससे सलवा का ब्याह होगा। तू क्या चाहता है वो ज़मीन फिर से इन फारूकियों के पास चली जाए? कमकला, मामले की नज़ाकत समझ। जब ज़मीन तेरे नाम हो गई तो भले तलाक दे दी। उसका उसके मामे के मुड़े के साथ बाद में चक्कर साबित करना मेरा काम है। तुझ पर हर्फ भी ना आएगा। सांप भी मर जाएगा और लाठी भी सलामत रहेगी। सुबह से अकेले काम काज करके शाकिरा में जो जहर जमा हुआ, शाम सारा जमशेद को कॉल करके उगला गया, जिस पर वो अपने 2 कमरों के फ्लैट में लाउंज में ही सोफे पर चौड़ा होकर पिज़्ज़ा ठूसता घनी दाढ़ी मूछ वाला नकचड़ा सा जमशेद मुंह बसोड़ गया। अम्मा, तो इंडियन ड्रामों वाली इच्छाधारी नागिन तो नहीं? इतना खौफनाक प्लान? जमशेद के बेसाहता बदतमीज़ जवाब पर शाकिरा का खून सुलगा। लानती, माँ को नागिन कह रहा है? खबीस, मैं यहाँ तेरे मुस्तकबिल को संवारने का सोच रही हूँ और तेरी चवलें ही ख़त्म नहीं हो रही। छुट्टी लेकर आ हफ्ते की और निकाह कर आके सलवा से, वरना वहीं आकर तेरी लित्तर परेड करूँगी। शाकिरा के चिल्लाने चीखने पर जमशेद ने बेजारी से फ़ोन कान से ज़रा दूर किया, वरना हत्थे से उकड़ती अम्मा की चिंगारती आवाज़ कान के पर्दे इफ़ेक्ट कर देती। अम्मा, सलवा अच्छी है पर उसकी मज़लूमियत से सख्त चिढ़ है मुझे, क्योंकि आजकल के दौर में जो मज़लूम और मासूम है वही सज़ावार है। भला ये दुनिया है मासूमों की? उसकी मिस्कीन रोने वाली शक्ल देखकर भीख दे सकता हूँ पर दिल नहीं। इससे भी बहुत बिज़ी हूँ, आपके इस प्लान के लिए हरगिज़ छुट्टी नहीं ले सकता। रही बात उसके नाम लगी ज़मीन की तो वैसे ही हत्या लें, इसमें तो आप माहिर हैं मियाँ बीवी। जमशेद के लहू गरमाते जिस्म में पिस्सू दौड़ाते जवाब पर शाकिरा का बस न चला फ़ोन में घुसकर उसका जबड़ा चीर दे। बेगैरत, तू हमारी औलाद तो कहीं से नहीं लगता। मैं चाहती हूँ बुरा बने बगैर हो ये सब। ये घर भाई साहब के नाम है। तेरे मशवरों पर रही ना तो जल्द हम सड़क पर होंगे। शराफत से आजा वापस, वरना तेरी चमड़ी उधेड़ने खुद पहुंच जाऊंगी। तुझे दिल देने का कहा भी किसने है बेवकूफ़? 2 नंबरी के लिए भी तरीका सॉलिड होना चाहिए। वैसे भी सलवा अल्लाह जी की गाय है। ना भी तलाक हुई तो हमेशा मेरी मुलाजमा रह जाएगी और तू करता रही अपनी मर्ज़ी की शादी। अब तेरी वलायती मैम मुझे पांडे थोड़ा मांझ कर देगी, ना बरादरी में दिखाने लायक होगी। इसलिए मुझे अपना भी सोचना है। शाकिरा की इस इफ़ाक़ियत पर जमशेद हैरानगी से हंसा। लेवल ही अलग था यानी। उफ, कम नागन देखा कर अम्मा। बात करता हूँ कल, मिल गई छुट्टी तो आ जाऊँगा, पर इस सलवा के रोने नहीं चाहिए मुझे। बाय। जान छुड़वाते अंदाज में जमशेद ने कॉल काटी, पर शाकिरा की आंखें ज़रूर शैतानियत से चमक उठी। कई सालों से पाला है उसे, इतना तो सिलसिला देना पड़ेगा। कोई ज़्यादती नहीं है, ये हमारा हक है। शाकिरा ने अपनी सफाकियत को खुद कलामी करके थपका दिया, और यही सबूत था इस बात का कि उसका ज़मीर मर चुका है। क्या मतलब वो शारजा नहीं गया? उफ़, क्या करूँ मैं इसका? आप पैनिक मत करें, मैं बिलाल को फ़ौरन रवाना करता हूँ उसके बिहाफ़ पर। अभी ही यज़दान अपने ऑफ़िस पहुँचा। ज्यूल्स ऑब्सेशन नाम की इस फैंसी ज्वेलर बिल्डिंग में यज़दान फ़ारूकी अपनी 24 रुकनी टीम के संग जवाहरात का को तराशने से लेकर परखने तक का माना जाना खिलाड़ी समझा जाता था। हीरे का बिज़नेस, वो भी बहुत हाई दर्जे का, जो इन्वेस्टमेंट से ज़्यादा यज़दान की सलाहियत का सिला था। अभी उसने जैकेट तक न उतारी कि नरमीन की जानिब से मिलती खबर पर वो यज़दान ने अपना सर थाम लिया। सुखी, क्या हुआ है उसे? जब से आया है अपने कमरे में बंद है। कुछ मुझे भी बताया करो बच्चे। नरमीन की आवाज़ नम होने के साथ डूबी, जबकि यज़दान कन पट्टी की रगी उंगलियों की पोरों से दबाने लगा। पता चला है कि लीज़े मर गई यानी? यज़दान ने सच ही बताया। इस पर नरमीन के हाथ से फ़ोन छूट कर फर्श पर जा गिरा, जबकि यज़दान जबड़े बेचता फ़ौरन से ऑफिस से निकल गया। अलबत्ता दुराब के रूम के बाहर खड़े परेशान से बुराक जदून लपक कर नरमीन तक पहुँचे और उसे गिरने से बमुश्किल बचा सके। बाबा, अब मेरा दुराब कैसे संभलेगा? बाबा बाबा, वो मर जाएगा। नरमीन बच्चों की तरह बुराक साहब के सीने लिपटे सिसक उठी।
جو شفیق سی معزز ہستی اور نرم و وجیح حال کے مالک نفیس سے انسان تھے۔ کیسی فضول باتیں کر رہی ہو لاڈلی، کچھ نہیں ہوگا اسے، رونا بند کرو اور بتاؤ ہوا کیا ہے۔ براق صاحب معاملے کی نزاکت سمجھ تو گئے پر کنفرمیشن لینا اہم لگا۔ بابا لیزے مر گئی، میرے بیبی کی لیزے مر گئی۔ نرمین کی ہچکیاں بندی، جس پر خود براق جدون پریشان ہو گئے۔ نرمین کو اپنے سینے لگائے، کچھ دیر حوصلہ دیا، پھر اسے لاؤنج کی طرف جاتے آتی ملازمہ کو اشارہ کیے اس کے حوالے کیا جو رو رو کر ہلکان ہو چکی تھی۔ اسے نیند کی دوا دے کر سلا دو نجمہ، جاؤ بیٹی، براق صاحب نے آزردگی سے کہا اور خود واپس دوراب کے کمرے کی طرف گئے۔ دروازہ کھول دے ورنہ بالکنی سے چھلانگ لگا کر جان دے دیں گے تیرے ددو۔ ستم کے اس کمرے کا لاک جب تک دوراب نہ چاہتا کسی کے اختیار میں نہ تھا کھولنا۔ دادا کی دھمکی پر وہ جو سر ہاتھوں پر گرائے بیڈ پر نہ جانے پچھلے کتنے گھنٹوں سے ساکن بیٹھا تھا، اٹھا اور لپک کر دروازے کے پاس جاتے اپنے فنگر پرنٹ ٹچ سے لاک کھولا اور تبھی براق جتون اندر بڑھ کر اسے شانوں سے تھام گئے۔ پر دوراب حیدر کی سوجی بے نور آنکھیں دیکھ کر ان کا کلیجہ منہ کو آیا۔ یار ایسے مت کر، تیرے ددو تجھ سے پہلے مر جائیں گے۔ بیٹے پر جیتے جی فاتحہ پڑھ لی، پر اب ان بزرگ کاندھوں میں اس گل جہاں جیسے پوتے کی تکلیف کا بوجھ سہنے کی ہمت نہیں۔ دونوں ہاتھوں میں انہوں نے دوراب کا چہرہ بھرا تو یوں لگا کسی آگ اگلتی چنگاری کو ہاتھ لگا بیٹھے ہیں۔ صرف آپ کو اور ماما کو اپنی موت کے دکھ سے بچانے کے لیے ہی میں 7 سال سے زندہ تھا۔ یہ امید بھی تھی کہ وہ کہیں کسی دنیا کے کونے میں موجود ہوگی، پر ٹوٹ گئی امید ددو۔ اب آپ کو اور ماما کو میری موت سہنی ہوگی۔ مجھ سے سانس لینا بہت ناممکن ہو رہا ہے۔ ایسے لگ رہا ہے میری ہر نکلتی سانس میرے دل کو گلا رہی ہے۔ میں ہار گیا ددو۔ وہ رو نہیں رہا تھا، وہ پتھرا چکا تھا۔ وہ فیصلہ سنا رہا تھا جو براق جتون کی چلتی کائنات روک رہا تھا۔ نہیں یار ایسا مت بول، میں ہوں نا اپنے بچے کے پاس۔ ادھر آ، ہر دکھ کی دوا ہے پتر، ہر کسی کا نعم البدل بھی ہے۔ حوصلہ میرے شیر، ہم تو دونوں تیرے آسرے بیٹھے ہیں۔ ایسی بات نہ کرنا دوبارہ، ہر آزمائش کا خاتمہ ہوتا ہے پتر۔ وہ اللہ سخت سے زیادہ نہ سزا دیتا ہے نہ آزماتا ہے۔ وہ اسے اپنے سینے بینچ گئے جس کی دھڑکنیں تھمی تھیں، جس کے لیے رونا اور چیخنا بھی حرام ہو گیا تھا۔ اس کا نعم البدل نہیں ہے ددو، میں زندہ نہیں رہنا چاہتا۔ میں تھک گیا ہوں، میں نے اپنی غلطی اور گناہ سے بہت زیادہ سزا کاٹ لی، لیکن پھر بھی مجھ سے اسے چھین لیا گیا۔ نہیں رہنا مجھے اس ظالم دنیا میں مر جانا چاہتا ہوں۔ مجھے خود ہی موت آ جائے ورنہ میں خود کو مار دوں گا۔ مجھ سے دور ہو جائیں، میں کسی ہمدردی کے لائق نہیں، پلیز چلے جائیں۔ مجھے ایسے مت دیکھیں، آپ کو میری قسم مجھے تسلی اور حوصلہ نہ دیں، پلیز ددو جائیں۔ وہ ہرجانی کیفیت میں ان کو پرے کرتا خود وہاں سے تیزی سے جا کر اپنے ریلیکسنگ روم جا گھسا، دروازہ لاک کر لیا، جبکہ براق جدون کی آنکھوں میں یہ انہونی قیامت خیزی دیکھے لہو اتر آیا۔ گھر کی دائیں طرف کھلی راضی تھی۔ وہیں فارغ وقت میں رنگ بڑھنے کو لیزے نے بھی بہت سی چیزیں اگائی تھیں۔ شہتوت کے 2 درخت، بڑا سا کاغذی لیمو کا درخت، مالٹے کا درخت، امرود، جبکہ پھولوں میں جاسمین، 4 رنگ کے گلاب، گل دوپہر اور بے شمار پودینہ اور دھنیا کیاروں میں ہمہ وقت اگا رہتا، کیونکہ لیزے ان کی کانٹ چھانٹ ہی ایسی کرتی کہ وہ دوبارہ اگاتا۔ پالک اور ٹماٹر کے پودے بھی اگائے تھے، آلو بھی لگائے تھے، پر وہ شدید پڑتی دھند کے سبب اور گرتی اوس کے باعث جڑ نہ پکڑ پائے اور اس کے پودے زرد پڑ گئے۔ اس وقت بھی وہ ہرے بھرے باغیچے کے وسط میں کچی زمین پر بیٹھی چٹنی کے لیے پودینہ اتار رہی تھی۔ باران نے ڈنر میں چپس کی فرمائش کی تھی، ہری چٹنی کے ساتھ۔ دور پار آسمان کے زرعی حصے میں ڈوبنے کے رنگ دکھاتا سورج بالکل لیزے کو اپنے جیسا لگا۔ آسمان کی وسعت پر پروان بڑھتے پرندے اب نچلے آسمان تک اتر آئے اور گھروں کو لوٹ رہے تھے۔ یکدم ہی لیزے کو باران کی بات یاد آئی، اس کے ہاتھ تھمے، جتنا پودینہ اکھاڑا بس وہی مٹھی میں لیے وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ کھلے بال ہوا سے اٹکیلیاں کر رہے تھے۔ سادہ سے مرینا کے ہم رنگ جوڑے میں وہ اطراف دوپٹہ لپیٹے، پیروں میں سادہ سا جوتا چڑھائے اپنی کم سنسی عمر سے بہت میچور لگنے لگی تھی۔ خوبصورتی کا مسکن ملائم چہرہ مسکراتے لمس بلا بیٹھا تھا۔ اسے میری ایک بھی بد دعا نہیں لگی، تبھی تو زندہ ہے، بہت کامیاب بزنس مین بن چکا ہے۔ میری بد دعائیں بھی میری طرح بے وقت ٹھہری۔ اللہ صرف اس سے نہیں مجھ سے بھی ناراض ہے، کیونکہ اس عذاب کی ابتدا میری خود غرضی سے ہوئی تھی، میرے ظلم سے یہ بربادی شروع ہوئی تھی۔ لیزے کا دل باری ہوا، آنکھیں نم ہونے لگی۔ میں نے ایسا بھی تو کچھ نہیں کیا تھا کہ میری تمہارے نام پر جان اور آبرو چھین لی جاتی۔ اپنے آپ سے باتیں کرنا مشکل تھا، تبھی وہ جلدی سے گھر لوٹی۔ باران نانو کی گود میں سر رکھے
काउच पर लेटा इन्हें अपने टैब में कोई लर्निंग ऐप के फीचर समझा रहा था। ये मेरे को ना है समझ, फरंगी ज़ुबान, जाकर होमवर्क कर ले मेरी जान, फिर मिलकर पकोड़े खाते हैं। हलीमा साहिबा ने बोलाई सी लेज़े को देखा, तभी बारान को भगाया, जबकि वो फौरी फर्माबरदारी दिखाकर चला गया। किचन में सलीब पर लाकर पुदीना रखे वो दिल पर हाथ फेरती इससे पहले रो पड़ती। हलीमा अंदर आई और इसे पकड़कर अपने सीने लगा लिया। उनकी शफीक बाजुओं में फूट फूट कर रो पड़ी कि उसके आंसुओं की सुरहाई इन बुजुर्ग अम्मा की आंखों में चली आई। क्या फिर याद आ गया वो तुझे? यहाँ देख, तुझे कहा था तू इसे कभी नहीं भूल पाएगी पुत्र। वो माँ की तरह इस बच्ची के लिए जान से तड़प उठी। जबकि बहुत सा रोने के बाद लीजे का दिल हल्का हुआ तो आंसू खुद ही रगड़ गई। मैं तो भूल जाती, लेकिन बारान नहीं भूलने देता हलीमा अम्मा। जैसे जैसे वो बड़ा हो रहा है मेरे बहलावे नाकाम पड़ रहे हैं। मुझे वो शख्स अपने लिए याद नहीं आ सकता। लीजे ने आंखें चुराईं, पर अपने आखिरी जुमले पर वो खुद को भी मुनाफिक लगी। ऐसा कोई गुनाह नहीं पुत्र जिसकी तलाफी ना हो। वक्त को मरहम बनने का मौका दे, सब बेहतरीन हो जाएगा मेरा बच्चा। किस्मत ने अगर बारान के मुकद्दर में उसके बाप के लम्स लिखे हैं तो दुनिया की कोई ताकत इसे महरूम नहीं रख सकती। रही बात तेरे आखिरी जुमले की, इधर देख मेरी तरफ। वो देखना नहीं चाहती थी, पर हलीमा अम्मा को इनकार भी नहीं कर पाई। वो उसकी भीगी सुर्ख आंखों पर दर्द में उतरी। तुझे अपने लिए वो बेरहम याद आना भी नहीं चाहिए पुत्र। तू खुद के लिए काफ़ी है मेरा बच्चा। इसके एक बदले ने तुझे जितना ख्वार किया है उसके आगे तेरी ज़्यादती बहुत छोटी है। बारान का ताल्लुक इससे ख़त्म नहीं होगा, पर तू इसे माफ़ नहीं करेगी लीज़े। अम्मा हलीमा की आंखों में गुस्सा था, पर लीज़े का दिल फट रहा था। पता नहीं क्यों दिल में बहुत दर्द भर गया। कैसे कर सकती हूँ, सवाल ही पैदा नहीं होता। पर बारान को इससे दूर रखने पर अब एहसास जुर्म का शिकार हो रही हूँ। मैं बारान को उसके हवाले कर दूँ क्या? वो मेरी तकलीफ़ के सबब अपने बाप से महरूम है। ये मेरे बेबी के साथ नाइंसाफ़ी है। लीज़े जब भी कमज़ोर पड़ती थी यूं ही हिम्मत हारने लगती, जिस पर हलीमा इसे संभालती। बारान पर उसका कोई हक नहीं पुत्र। उसने वो एक रात सिर्फ बदले के लिए तेरे साथ गुजारी थी, या शायद तेरे सामने बहक गया था। ये मत भूला कर। और वो निकाह सिर्फ तेरे गले का फंदा है। इसी निकाह और रात के सबब ही तू बर्बाद हुई थी। दुनिया के लिए मरना पड़ा तुझे। ना नर्म पड़, क्योंकि तू बारान के बिना सच में मर जाएगी। हलीमा ने उसके आंसू पूंजे, पर लीजे का दम घुट रहा था, जैसे कोई एहसास धीरे धीरे उसका कलेजा काट रहा हो। संसार होने वालों में से आज तक वही जिल्लत और रुसवाई के बाद जिंदा बचा है जिसकी या तो गैरत मर चुकी हो या कभी ना ख़त्म होने वाली आजमाइश लिखी जा चुकी हो। और मेरी यकीनन आजमाइश ही तो थी। वरना माँ की हया वाली लाडली बेटी थी मैं, जो मेरे फनी होने को सह ना पाती मर गई। मैंने जीते जी जहन्नम जैसी अजीज झेल कर भी बारान को जन्म दिया, पर खुद मर गई थी। लेकिन फिर भी अपने दिल में इसकी मोहब्बत जिंदा महसूस किए पल पल मरती आई हूँ। हम मर जाते हैं तो मोहब्बत रूप बदल लेती है, पर मरती नहीं। मैं थक गई हूँ, मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ। लीजे की हिचकियों पर हलीमा का दिल भी दुखा, तो इसे अपने सीने लिपटाया। बस कर पुत्र, संभाल खुद को। बारान ने देख लिया तो बच्चा अफसुर्दा हो जाएगा। मेरी बहादुर बच्ची, अल्लाह तुझे सुख ज़रूर देगा। उनके पास भी तसल्ली ख़त्म हो जाती जब लीजे का दर्द हद से बढ़ता। हाँ, फिज़िकली मरने के बाद शायद। परेशान ना हो, ठीक हूँ मैं। आंखें रगड़ कर पलटे वो जबरन सा मुस्कुराई, तो हलीमा बस उसकी दबाए दर्द को देखती पुरमलाल होकर रह गई। फहमीदा साहिबा का अचानक ही बीपी शूट कर गया। तबीयत रात तक इस कदर ख़राब हो गई कि डॉक्टर घर बुलवाना पड़ा। खुद यज़दान भी दराब की तरफ जाने के बजाय दादों की तबीयत का सुने दौरा मेंशन पहुंचा। कैसे बीपी शूट कर गया? दी जान, आप यूं करके हमारे जिस्मों से झटके से हमारी जान खींच लेती हैं। अब तो आपकी पर्सनल नर्स भी पास है, क्यों हुआ बताएं? डॉक्टर ने ड्रिप लगाई थी और यही बताया कि उन्होंने कोई जहनी दबाव लिया। सजावल तो बहुत डर गए, जबकि सलवा की तो आंखें सूज चुकी थी नानों की अचानक बिगड़ती तबीयत पर। जबकि वो पहलू में बैठा निढाल से फहमीदा को डांटे जा रहा था। क्या परेशानी ली? आप मम्मी और दादू दोनों हैं मेरे लिए। मुझे कुछ हो रहा है आपको यूं निढाल देखकर। क्या किस वाली बात दिल पर ली? आपको पता है यार, मैं थोड़ा जुनूनी हूँ आपके लिए। कि सरगोशी की यजदान का बच्चों की तरह हलकान होना देखे सजावल और सलवा भी फीका सा मुस्कुराए, क्योंकि दीजान हंस पड़ी थी। सारा मेरे लिए जुनूनी हो जाएगा तो तेरी घरवाली का क्या बनेगा? वो तो मुझे विलन समझेगी। फहमीदा साहिबा जानबूझकर माहौल पर छाई अफसुर्दगी कम करने की सही में इस दान को मुस्कुराहट देने की जसारत कर रही थी, पर वो उल्टा और बिगड़ा। उसकी ऐसी की तैसी। आप ठीक हो जाएं, सलवा आप दी जान के हर वक्त पास रहेंगी। इनको ठीक करने से पहले आपकी वापसी ममनू है, समझी आप?
یزدان جانتا تھا اب دادو اسے مسکراہٹ دینے کے جتن کریں گی، تبھی خود ہی حکم صادر کرتا اٹھ کھڑا ہوا۔ سلوا نے فوراً سے سر ہلایا۔ اور یہ منظور کتنی بار کہا ہے آپ کے کمرے کے واسز کی ہر روز پھول بدلا کرے، اس کی تو میں کلاس لیتا ہوں۔ خواہاں برہم ہوئے وہ کچھ ہی فاصلے پر ریک پر پڑے واسز میں اٹکے مرجھائے پھول نکال کر ڈسٹ بن میں پھینکے، جیسے غصہ کرتا نکلا۔ سلوا نے اس کے پیچھے ہی نظر گھمائی، جبکہ سجاول والدہ کے پاس بیٹھے ان کی طبیعت پوچھنے لگے۔ دی جان آپ کے لیے سوپ لاؤں؟ سلوا نے پاس دوسری طرف بیٹھے نانو کا ماتھا جھک کر چومے پوچھا۔ ٹھیک ہے پر زیادہ پھیکا نہ ہو، تھوڑا سا نمک پلیز، وہ بچوں کی طرح منمنائی، جس پر سجاول اور سلوا ہنس پڑے۔ جی نہیں، جب تک بی پی واپس نارمل پر نہیں آتا، نو سالٹ نو پیپر۔ آپ ماموں سے باتیں کریں، میں ابھی لاتی ہوں، ڈاکٹر کی طرح ڈانٹے وہ مسکراتی اٹھ کر کمرے سے نکلی تو فہمیدہ صاحبہ نے پاس بیٹھے سجاول کا ہاتھ جکڑا۔ سجاول کیا میں ان دو کو زبردستی نکاح کروا دوں؟ بات کی بعد میں ویکھی جائے گی۔ اب سجاول فاروقی سمجھے کہ والدہ نے آخر ٹینشن لی کس بات کی، تبھی تو معصومانہ سا گورے۔ جی جی زبردستی کروائیں تاکہ روز ہمیں ریسلنگ کا میچ دیکھنے کو ملے، میرا وہ نک چڑھا سکھی واویلا مچا دے گا، اور پھر یہ کر کے جو میدان جنگ اب شریکوں کے سنگ لگوائیں گی وہاں امن کیسے ہوگا؟ شاکرہ اور سلمان جیسے لڑاکا مزاج نہیں ہیں ہمارے، ہم ان سے مقابلہ نہیں کر سکتے ہماں جان۔ لے سلوا ہماری نوری کی اکلوتی بیٹی اور نشانی ہے، پر ہم سے زیادہ ان لوگوں کا حق ہے۔ ددیال کا پلڑا بھاری ہوتا ہے، یہی ریت چلی آ رہی ہے۔ جمشید اتنا بھی برا نہیں ہے، راضی خوشی جو ہو وہی بہتر ہے۔ سجاول کی باتوں نے دی جان کو کافی مایوسی ہوئی۔ مطلب تو بھی نہیں چاہتا کہ سلوا تیری بہو بنے؟ دل کھٹا کر رکھا ہے تو نے بھی چول۔ وہ دی جان کے برہم ہونے پر آنکھیں سی چرا گئے۔ ایسی بات نہیں ہے، سلوا میرے دل کا ٹکڑا ہے، پر اس نے ہمیشہ ہم پر اپنے ددیال کو فوقیت دی۔ پھر میرے یزدان میں کیا کمی تھی کہ اس نے سب کے بیچ آ کر اس کے لیے انکار کیا؟ یہ میرے دل پر بوجھ بنا ہے۔ فہمیدہ کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ سجاول ایسا بھی سوچ سکتا ہے۔ اس کے انکار کی وجہ پتہ چل گئی ہے مجھے۔ دی جان کی بات پر سجاول فاروقی ٹھٹکے۔ کیا وجہ تھی؟ وہ متفکر ہوئے، جس پر فہمیدہ نے ساری بات جب انہیں بتائی تو ان کے چہرے کا رنگ بھی فک ہوا۔ ایسے کم ظرفوں میں بہا دی تھی ہم نے اپنی نوری، صفاق لوگ۔ میں پتہ نہیں کیا کیا سوچے دل میلا کیے بیٹھا تھا، پر یہ سب یزدان کے دل سے کیسے نکلے گا اماں؟ سجاول کو نئی فکر نے گھیرا۔ یہی تو ہم نے کرنا ہے، تو میرے ساتھ ہے یا نہیں؟ وہ فوراً سے اٹھ بیٹھی، جس پر سجاول آگے سے تعصب زدہ ہوئے، کیونکہ یہ کوئی پوچھنے والی بات تھوڑا تھی۔ ظاہر ہے آپ کے ساتھ ہوں، میرے لیے ان دو کی خوشی سے بڑھ کر اور کیا ہوگا بھلا؟ یزدان کو آپ ہی قابو کر سکتی ہیں۔ سجاول کو ابھی بھی یہ سب ناممکن لگا، پر فہمیدہ اپنی سلوا کو مزید گھٹنے نہیں دے سکتی تھی، اور وہ سوچ چکی تھی کہ کیا کرنا ہے۔ وہیں باہر مینشن کے حال میں ایک بڑا واس تھا، وہاں بھی روز کے روز گارڈن سے پھول اتر کر لگتے تھے۔ مالی بابا یزدان کے حکم پر تازہ گلاب کے پھول توڑ لائے، پر جب یزدان صاحب نہ دکھائی دیے تو وہ پھول اٹھائے کچن میں ہی چلے آئے۔ سلوا بی بی یہ پھول واسز میں لگا دیں، چھوٹے سرکار کا حکم ہے۔ منظور بابا کے مخاطب کرنے پر وہ فوری سوپ کی آنچ ہلکی کیے پلٹی، اور پھولوں کا جم گٹھا بنا گلدستہ ان کے ہاتھ سے لیا، اور ان کے جاتے ہی اداس سین پھولوں کو لیے پہلے لاؤں چیریا والے واس کی طرف بڑھی، مگر اس کے ہاتھ سے ایک پھول پھسل کر وہیں گرا۔ یزدان جو چینج کیا اب درواب کی طرف ہی جا رہا تھا، پیروں میں آتے آتے پھول کو بمشکل کچلنے سے بچاتا رکا۔ ایک نظر اس سرخ گلاب کے پھول کی ٹہنی پر ڈالی، اور دوسری واس کے پاس کھڑی سلوا کی پشت پر، جو اپنے ہی دھیان میں ان ٹہنیوں کے واسز میں لگا رہی تھی۔ یزدان نے جھک کر اپنے پیروں میں پڑا پھول اٹھایا اور سلوا کی طرف بڑھا، ٹھیک اس کے پیچھے جا رکا۔ وہ پھولوں کے دکھ میں اتنی گم تھی کہ اپنے 400 پھیلی یزدان کی کلون کی مہک تک محسوس نہ کر سکی۔ کتنے ظالم ہیں وہ لوگ جو تمہیں پودوں سے اکھاڑ کر گلدستے کی قید میں ڈال دیتے ہیں۔ وہ پھولوں کو واس میں لگاتی ہوش نہ تھی، اداس تھی۔ یزدان نے اپنے ہاتھ میں پکڑے پھول کو ہاتھ اوپر اٹھا کر دیکھا، اور پھر سلوا کی گال پر بے تاثر نگاہ دوڑائی۔ فرق ہی نہ لگا۔ وہ عجیب سی خماری میں مبتلا اس پھول کی پتیوں کو جیسے ہی سلوا کی گال سے لگانے لگا، وہ کرنٹ لگے انسان کی طرح ڈر کر گھومتے یزدان کے حصار میں چلی آئی۔ اف جان لیوا نزدیکی کہ وہ خوشبو میں نہایا ہوا شخص سلوا کی دھڑکنوں پر باری پڑا۔ سلوا کی بے خودی اس جھٹکے پر گھبراہٹ بنی۔ وہ سچ میں اتنا پاس تھا یا وہ کوئی خواب دیکھ رہی تھی؟ سمجھ نہ سکی۔ آپ بھی تو یوں ہی اپنے پودے سے اکھاڑ کر کسی بدرنگ سے گلدستے کی واحد بہار بنی قید ہیں۔ دونوں کی آنکھیں ملی۔ سلوا کو لگا ابھی دل پھٹ جائے گا۔ وہ اس کی آنکھیں نہ چاہتے ہوئے بھی پڑ گئی۔ پیچھے یہ پھول گر گیا تھا،
اس کے چہرے سے مس کیے وہ ٹہنی پیش کیے۔ یزدان نے اس بوکھلائی سلوا کا دھیان پھول پر دلوایا۔ یزدان نے بھلے صرف آخری والا جملہ ہی زبان سے ادا کیا ہو، پر سلوا نے وہ آنکھیں دیکھ کر انکہا شکوہ بھی سن لیا۔ تھینک یو۔ اس کے ہاتھ سے پھول کی ٹہنی لیے وہ جلدی سے واپس پلٹی، پر دل بری طرح دھڑک رہا تھا اور شدت آتی گئی یہ سوچ کر کہ وہ اس کے عقب میں ہی کھڑا ہے۔ ادھر پلٹیں سلوا۔ ابھی وہ خود کو سنبھال نہ پائی کہ یزدان کی پکار نے ٹانگوں کا خون جمانا شروع کر دیا، پر وہ خود کو پر اعتماد بنائے فاصلہ سا بیچ میں بنائے گھوم کر روبرو ہوئی۔ یزدان نے اس کے ہونٹوں پر نظر ڈالی۔ نچلے لپ پر معمولی سا کٹ تھا جو نظر بھی وہ مشکل آ رہا تھا۔ واپس مڑ جائے کہہ کر وہ اپنے راستے نکل گیا، چونکہ سلوا کے چہرے پر حیرانگی اتر آئی۔ اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرنے لگی جیسے یہ سمجھ رہی ہو کچھ لگا ہوا ہے۔ کس قدر گرمی ہو جاتی ہے آس پاس جب یہ ہوں سامنے، شاید یہی ہیٹ چھوڑتے ہوں، ہیٹر کہیں کے، ورنہ اتنی ٹھنڈ میں میرے ہاتھ کیوں نم پڑ جاتے ہیں۔ جلدی سے خود کو سنبھالے، موصوفہ عشق کی حدت سے بے نیاز واپس کام لگی، یہ سمجھے بنا کہ یہ گرمائش اس شخص کی جذبات کی ہوتی ہے جسے سلوا مسلسل جھٹلانے کے جتن کیے جا رہی ہے، اور اس کا اسے احساس بھی نہیں۔ نہ جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی، حالانکہ سکون کی سانسیں اس کے دامن کو چھوڑ گئی تھیں، پر شاید یہ اس کے پھٹے دل کا مرہم تھا۔ اسے خواب میں اپنی لیزیں دکھائی دی، وہ اندھا دھند اس کے پیچھے بھاگا، پر جب وہ اسے بالکل چھونے والا تھا تب اس کے اور لیزے کے بیچ دفتن آگ کے شعلے بھڑک اٹھے۔ گہری تاریک رات میں دھواں گل گیا۔ دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا، پھر لیزے مسکرائی۔ اس کی مسکراہٹ میں بکھرے ہوئے درد تھے۔ تمہیں سانس کیسے آتی ہوگی؟ تم دل گھبرانے پر کس سے مدد مانگتے ہوگے؟ کیونکہ جو تم نے کیا تھا اللہ تو تم سے روٹھ گئے ہوں گے حیدر۔ وہ اسے آگے بڑھ کر چھونا چاہتا تھا، پر آگ ایسا کرنے سے روک رہی تھی۔ تراب بن پانی کی مچھلی کی مانند پھڑپھڑا رہا تھا۔ سانس لے ہی نہیں رہا لیزے نور، چھپ کر بیٹھا ہوں اپنے گناہگار جسم کے ملبے میں، مان جاؤ کہ مجھ لاچار کو مدد دی جائے۔ وہ گر گرا اٹھا، پر لیزے نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑے سر نفی میں ہلایا۔ وہ پل پل آگ میں گم ہو رہی تھی۔ کاش تمہارے حصے کی موت کسی بیمار لاچار لاوارث پورے کو آ جائے، پر تم تادیر زندہ رہو اور اپنے کیے کا بھیانک انجام دیکھو۔ تو آپ کی آنکھیں سرخ پڑنے لگی۔ ایسا مت کہو خدا کے لیے لیزے نور، میری سزا میں کمی کر دو، میں تھک گیا ہوں۔ ایک آخری التجا کی گئی۔ وہ مزید آگ میں گم ہوتے ہوتے مسکرائی۔ کروں گی تو آپ حیدر جدون، جب تم اتنی اذیت جھیل چکے ہوگے جتنی تم نے مجھے دی، جب تک میری نفرت واپس محبت میں نہیں بدلتی اور اس مہلت میں قیامت آ گئی تو تمہارا نصیب۔ وہ یہ کہتے ہی آگ میں گم گئی اور داراب چیخ اٹھا، لیزے! ہڑبڑا کر اٹھا تو پہلو میں بیٹھے یزدان نے اسے پاس بیٹھے اس کا چہرہ ہاتھوں میں بڑھا۔ وہ مری نہیں سکھی، نہیں مر سکتی وہ بھی میرے خواب میں آئی۔ اس نے کہا وہ مجھے معاف کرے گی، میں اس کی نفرت کو محبت میں بدلوں۔ سکھی تو جانتا ہے میرے خواب جھوٹے نہیں ہوتے، وہ نہیں مر سکتی، وہ مر چکی ہوتی تو میں بھی تو مر گیا ہوتا۔ دراب کی ابتر حالت پر یزدان کو رحم آیا، دل کئی ٹکڑے ہوا۔ دراب، خواب جتنے بھی سچے ہوں خواب رہتے ہیں، کیوں ہم سب کی اذیت بڑھا رہا ہے؟ ہوش کر۔ یزدان نے اسے غم سے بوجھل ہوئے جھنجھوڑ دیا، پر اسے جھٹک کر کاؤ سے اٹھے کسی جن زادے کی طرح واپس بیڈ روم آیا۔ یزدان پیچھے ہی لپکا، اور جب دراب کو گاڑی کی چابی اٹھا کر کمرے سے نکلتا دیکھا تو دوڑ کر اس کو بازو سے پکڑے اپنی طرف کھینچ کر پلٹایا۔ تو اس حالت میں ڈرائیونگ نہیں کر سکتا، پاگل ہو گیا ہے، جا کہاں رہا ہے؟ یزدان کا بس نہ چلا، دو ٹھوک ڈالتا۔ میں لیزے کو ڈھونڈنے جا رہا ہوں، تو مان نہ مان یہ میری اتنی تکلیف کے باوجود آنکھ لگنا، خواب کہنا بلا وجہ نہیں۔ مجھے جانے دے، میں اسے خود ڈھونڈ لوں گا، پوری دنیا میں ڈھونڈ لوں گا۔ دراب کے خود کو جھٹکنے پر یزدان نے گوری دی۔ کار پر دنیا میں ڈھونڈے گا؟ یزدان کے سوال پر دراب کے ہاتھ سے چابی چھوڑ کر نیچے جا گری۔ سکھی! دراب حیدر کا بے بسی سے یزدان کو دیکھنا اس اچھے بھلے مضبوط شخص کو دہلا گیا۔ تیرے غم نے اس سکھی کو دکھی کر کے رکھ دی ہے۔ دیکھ دراب، حقیقت سے نظریں نہیں چرائی جا سکتی۔ میرے بس میں ہوتا تو میں اتنے سالوں سے تیرا تڑپنا نہ سہ رہا ہوتا یار۔ ہم سب بے بس ہیں، ہمیں مزید بے بس مت بنا۔ تیری ماما بستر پر جا لگی ہیں صرف اس ڈر سے کہ ان کا بیبی مر جائے گا۔ ددو کا چہرہ زرد ہو رہا ہے، ایسے جیسے پھر سے انہوں نے اپنے بیٹے پر جیتے جی فاتحہ پڑھ لی ہو، اور میرے اندر آگ لگی ہے۔ سنبھال خود کو، اگر تجھے لگتا ہے وہ زندہ ہے تو وعدہ کرتا ہوں خود پھر سے اس کی تلاش کروں گا۔ اس جان ہارتے دراب کو تسلی صرف آخری جملہ دے سکا۔
कसम खा सुखी, मेरी कसम खा कि तू इसे लाएगा। अगर तू कसम पूरी ना कर सका तो सब ख़त्म कर दूंगा। तो रात की शर्तों से ज़मीन तक काम सकती थी, वो तो फिर सुखी था। कसम खाता हूँ, पर तू भी वादा करी कांसू नहीं बहाएगा। यज़दान इस शर्त, इस उम्मीद के एवज़ जान भी मांगता तो वो दे देता। मेरा दम घुट रहा है। दुराब की आंखें धुंधलाई थीं। तभी यज़दान इसे सहारा दिए और साथ लिए कमरे से निकला। लॉन में इसे लाकर कुर्सी पर बिठाए, खुद सामने ही मेज़ पर बैठे उसकी शर्ट के 2 बटन खोले। उसका सीना थपकाया, पर दाराब की आंखों की इल्तिजा के आगे मसीहाई करता यार भी दुखी हो रहा था। संभाल खुद को, यज़दान ने उसके चेहरे को तकते समझाया। पर दुराब की आती जाती सांस इस कदर बारी थी कि वो वहीं सर कुर्सी पर टकाकर आसमान की तरफ चेहरा घुमाकर गहरे सांस भरने लगा। यज़दान के पास इस पर आयात कुरानी पढ़कर फूंकने के सिवा कोई हल ना बचा। जारी है, सैडनेस जल्द खत्म होगी। एक लाइन हो जाए शाकरा के लिए। वैसे ये जमशेद इतना बुरा भी नहीं, यज़दान का रकीब बना दूँ। अरे अरे, मजाक कर रही थी, फिक्र ना करे। कैसी लगी किस बस ये बताएं। स्वाद आया या नहीं। वैसे मैं उदासी भी कितनी कूल लिखती हूँ। उफ, अपनी तारीफ खुद कर दी, सॉरी सॉरी। बेस्ट सीन और डायलॉग ज़रूर मेंशन करें, चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं मंडे को, मेरी छुट्टी संडे की। तो 4 एपिसोड में बहुत कुछ मज़ीद होने वाला है, आपको बहुत कुछ पता चलेगा मज़ीद। तो नावल स्टोरी जो है आपको मज़ीद जो है वो समझ आने शुरू हो जाएगी। फिर भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप पूछ सकते हैं मुझसे। तो अच्छे अच्छे रिव्यूज़ करें, थोड़ा सा रिस्पॉन्स दें, थोड़े जाग जाएं। तो मिलते हैं 4 एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।